جب شام غریباں گزر گئی اور گیارہ محرم آ پہنچی تھے بارہ گلے اور ایک رسن اللہ کہتی تھی شہ والا کی بہن نبی جو کی ہے امت نے مہربانی مولا آباد رکھے کوئی غم نہ دے سوائے غم محمد و آل محمد کے جزاک اللہ حسینیوں جو بی نہیں نکلی بے پردہ کبھی گھر سے پردیس میں وہ بی چادر کے لیے تر سے بڑا ہے یہ غم بڑے ہیں ستم کہ ہے خاک پر نبی کے حرم ستم بے گھری بے کسی تشنگی ایک سمت شادیاں نے ایک ساتھ نہ پانی دہن بچے وہ سوکھے ہوئے کوزے ایک مشک سکینہ پر دو ہاتھ ہوئے صدقے ادھر با وفا ادھر اشکیا گرا خاک پر علم خون بھرا یتیمہ کوئی کہہ کے یہ رو پڑی بھولے کی کیسے زینب رہے وہ ہاتھ قیمتی تھے یا قیمتی تھا پانی جی تو رمات کربل میں زہر سانی قیدی بنی کھڑی ہے کربل میں زہر سانی